बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ खालिद प्रे चौधरी, प्रोग्राम खुशबे वतन के साथ हाजिर खिदमत। नाज़रीन, मैं अपने तमाम देखने वाले दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ जो मेरा प्रोग्राम देखते भी हैं और मेरी वीडियो को शेयर भी करते हैं। और मैं नए आने वाले दोस्तों से मेरी ये रिक्वेस्ट है कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें और साथ ही साथ इससे मेरे जो है वीडियो को शेयर भी करें। नाज़रीन, सियासी सूरत हाल जो भी पाकिस्तान की है उसके ऊपर हम कुछ बात करेंगे और कुछ कोरोना वायरस के हवाले से वो बात करेंगे। मेरी जो है तमाम पाकिस्तानी बहन भाइयों से ये मुद्दबाना जो है हम्बली रिक्वेस्ट है कि कोरोना का जो तीसरी लहर है वो बहुत ही ख़तरनाक किस्म की जो पाकिस्तान में भी है। और जिस तरह के पंजाब में जो 14% जो है केसेस आ रहे हैं और जो दूसरे सूबों में उनमें 10% आ रहे हैं, ये आप अंदाज़ा कर लें कि 100 में से 14 लोग जो है वो इस मर्ज़ में जो है जब टेस्ट किया था तो पता लगता है कि वो उनको कोरोना वायरस हो गया है। और बदकिस्मती ये है कि हमारे मुल्क में वो चीज़ अवेयरनेस नहीं है कि इस अवेयरनेस ना होने की वजह से जो है केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अभी सर्विसेज हॉस्पिटल जो वहाँ पर जगह नहीं, और जो लाहौर के काफ़ी हॉस्पिटल्स हैं वहाँ पर कोरोना वायरस के वार्ड जो फुल हो चुके हैं, उनके पास वो जो मशीनें वगैरह हैं वो भी कम पड़ रही हैं। इसलिए गवर्नमेंट जो सोच रही है कि पंजाब में लॉकडाउन और स्मार्ट लॉकडाउन लगा दिया जाए, तलीमी इदारे इस तरह बंद कर दिए गए हैं, मज़ीद इसको जो है सख्त किया जा रहा है। हो सकता है कि अभी गर्मियों में इसकी कुछ जो है लहर वो कम हो जाए, मगर इस वक्त काफ़ी जो है ख़तरनाक सूरत हाल है। मेरी पूरी जो है पाकिस्तानी अवाम से जो है पुरज़ोर अपील है कि जो हुकूमत जो इस हवाले से इक़दाम कर रही हैं उसकी पाबंदी करें, मास्क लें, मास्क के बगैर बाहर ना जाएं, और दूसरी ये बात, अपने हाथ वगैरह ज़्यादा वॉश करके रखें और डिस्टेंस जो है दूसरे लोगों से रखें। देखिए, अगर खुदा न खास्ता किसी को अगर कोरोना वायरस हो जाता है, उसके लिए आप अपने पूरे घर को परेशान ना करें, घर में ना जाएं, डायरेक्टली हॉस्पिटल में जाएं, वहाँ हॉस्पिटलाइज हो जाएं, वहाँ पर अपना प्रॉपर इलाज कराएं। देखना, अब अगर आप घर जाते हैं, घर के अंदर बच्चे, छोटे छोटे बच्चे हैं, जो वो छोटे छोटे बच्चे भी बेचारे इस कोरोना वायरस में भी शिकार हो रहे हैं। उसकी वजह ये कि उसके ज़िम्मेदार भी आप हैं। बाहर से आप इस किस्म का वायरस लेके आते हैं और घर में आते हैं तो घर के जो है बड़े बुजुर्ग, उनको लगता है तो उनकी ज़िंदगी ख़तरे में आ जाती है। अगर बच्चों को लगता है, बच्चों की ज़िंदगी, छोटे बच्चों की ज़िंदगी उसके ख़तरे में आ जाती है। जिस तरह के आजकल पता चल रहा है कि छोटे बच्चे जो उनके केसेस भी काफ़ी आ रहे हैं। और साथ साथ देखने वाली बात यह है कि पाकिस्तान जो है इसमें वैक्सीनेशन की काफ़ी प्रॉब्लम है। जिस चाइना है जिसने हमें 5 लाख वैक्सीनेशन के लिए दिए, कुछ इंजेक्शन दिए, इसके अलावा कुछ और कंट्री की तरफ से भी हमें कोई इमदाद आई, कुछ कंट्री से हम लोग देख रहे हैं। इस हवाले से पाकिस्तान में जो है वैक्सीनेशन जो है बहुत ज़रूरी है, स्लोली स्लोली भी लग रही है। अब ओवर 60 जो है उनको उनको भी लग रही है। और कोरोना वैक्सीन जो है वो लगने से तकरीबन 90% आपकी लाइफ सेव हो जाती है, कि वो आपको जो आपकी वे है इम्यून सिस्टम उसको वो स्ट्रॉन्ग करता है। तो ये एक तो मैं ये जो है लोगों को अपील करूँगा कि अपने वैक्सीनेशन ज़रूर करवाएं, स्पेशली ओवर 60। कई ऐसे मेरे भी एक बड़े प्यारे दोस्त हैं 92 में, असदुल्ला खान बलोच, उनको हुआ, फिर उनको पिकअप कर गया, उनके वालिद साहब को पिकअप कर गया और उनके वालिद साहब की डेथ हो गई। और देखिए, जिस घर में एक डेथ होती है तो आप अंदाज़ा नहीं कर सकते, घर के एक चिराग चला जाता है घर से। घर के कोई भी, हर कितनी वैल्यू है इंसान की। आप अपनी ज़िंदगी को बचाएं। मैं जो फैमिलीज़ हैं उनसे कहूँगा कि अपने जो घर के अंदर इस चीज़ का ख्याल रखें, जो बाहर जाते हैं मास्क मास्क लेके जाएं, और जो सियासी जलसे वगैरह हैं, जलसे जुलूस, वहाँ पर बिल्कुल ना जाएं। खुदा न खास्ता अगर घर में एक आदमी को किसी को बाहर से पिकअप करता है, वो घर में आता है, पूरे पूरे घर में एक मुसीबत आन पड़ेगी। पूरा घर ऐसे बन जाएगा कि जैसे उनको समझ नहीं आएगा क्या करना है। फिर सब लोग हॉस्पिटल में दाखिल होंगे, सिस्टम, निज़ाम में जो ज़िंदगी का जो है सिस्टम, वो सारा निज़ाम ख़राब हो जाएगा। इसलिए तमाम फैमिली से मेरी ये जो है ये रिक्वेस्ट है कि कोशिश करें कि किसी किस्म के ऐसे जलसे जुलूस हों या सियासी एक्टिविटीज़ में हिस्सा ना लें।
दूसरा नज़र ये देखें कि ज़िंदगी किस तरह चलती है, ये सियासी लोग किस तरह हमारे सिस्टम, हमारे मुल्क को इन लोगों ने यरगमाल बनाया हुआ है। अब आपने चालें देख ली, जिस तरह के ये आसिफ अली जरदारी साहब ने कहा जी कि PDM से कोई हमें जमात निकाल नहीं सकती। फिर उन्होंने कहा कि ये जेल बरो तहरीक चलाओ, जेल बरो तहरीक चलाओ। किसी न किसी तरीके से ये सियासी पार्टियां जो है वो चाहती नहीं कि हमारे मुल्क का निज़ाम चले, निज़ाम में बेहतरी आए, लोग मरें, लोग जो मर्जी करें, जितनी मर्जी तकलीफ़ें हों, मगर मुस्लिम नवाज ने अपनी सियासत करनी है, पीपल्स पार्टी ने अपनी सियासत करनी है, तहरीक इंसाफ ने अपनी सियासत करनी है, और ये ज़िंदगियों के साथ खेलते हैं। देखें कितने जो अरसे से आप देख रहे हैं कि मरीम नवाज किस तरह कर रही हैं, कभी जल्द PDM की तहरीक किस तरह उसको ऑर्गेनाइज़ किया गया, किस तरह अरबों रुपया इस PDM तहरीक के ऊपर खर्च किया गया, किस तरह कभी इनका ट्विटर अकाउंट बंद होता है, कभी इनका ट्विटर अकाउंट खुल जाता है। ये कभी भी इनको जो अवाम की जो खेल खेलती है ना, बिजली चोर, चोरी फलानी चोर, कितने सारे नाम लेके चोर चोर के साथ पुकारती हैं। वो ये देखें इनके 35 साल तो ये रहे, इन्होंने कुछ क्यों नहीं कुछ किया। अब इनको क्या, अब फिर कह रहे हैं हमें एक मौका दिया जाए। किस किस्म का मौका ये चाहते हैं। जब तक जो कराची के इनके सीनियर लीडर थे वो मिलते रहे, असद उमर के भाई, उस वक़्त तक इनकी इंतज़ार में रहे कि शायद हमारी नहीं कोई इस्टेब्लिशमेंट से डील हो जाए। जब उनकी बात नहीं बनी तो फिर ये देखें किस तरह फिर इनका ट्विटर अकाउंट ऑन हुआ, फिर किस तरह नवाज शरीफ साहब ने बाहर से किस तरह डायरेक्टली जो अफसरान आर्मी जो है चीफ्स उनको सबको अदारों को धमकियाँ लगाई, किस तरह नैब को धमकियाँ लगाई। ये देखें ये कभी भी अवाम के नहीं है, ये अपने मतलब के हैं, अपने मतलब के साथ ये अवाम की जज्बात से खेलते हैं। और अब एक और बहुत बड़ा ये ड्रामा करते हैं, ये जिस तरह मरीम नवाज वो ये कहती हैं कि जी मुकाबला करना है अदारों के साथ, और शबाशी साहब वो कहते नहीं इदारों को साथ लेके चलना है। अब इनकी जो सियासत फेल हो गई है। अब आइंदा आने वाले दिनों में जिस तरह शहबाज शरीफ, उनके बेटे हमजा शहबाज बाहर आ गए हैं, अब शहबाज शरीफ भी बाहर आ जाएंगे, ख्वाजा आसिफ भी बाहर आ जाएंगे, और साद रफीक भी कोशिश कर रहे हैं वो भी बाहर आ जाएंगे। ये कुछ लोग हैं जो जिनका माइंड सेट मिलता है शहबाज शरीफ के साथ। ये फिर एक जो है गुड काम और बैड काम में बात आई थी, ये फिर दो ग्रुप बन जाते हैं। फिर अभी दिखाते हैं जहाँ पे इनका काम बने, फिर वो अपना किरदार अदा करेंगे। फिर भी शबाशी साहब ने किरदार अदा कर एक 10 रुपये के स्टाम्प पेपर के ऊपर नवाज शरीफ को बाहर भेज दिया, और देखिए बाद में इन्होंने भी ये चीज़ एक्सेप्ट भी कर ली, ये मान भी गए कि हमने उनको वापस नहीं बुलाना, ये तो इमरान खान साहब उनके जान के दुश्मन हैं। देखें फिर इसका मतलब झूठ बोल कर ही गए, और इसका एतराफ़ मरीम नवाज साहब ने अपनी तकरीर में कर लिया, जिसमें उन्होंने कहा कि वो अगर इधर आ जाएंगे तो ये इनको मार देंगे। उसके बाद ज़ुबैर साहब ने भी ये एक और टी फोरम में कह दिया कि जी वो उनको तो गए थे वैसे ऐसे ही गए थे, बारी के लिए नहीं गए थे वैसे ही। देखिए किस तरह पूरे सिस्टम को धोखा देकर गए, किस तरह झूठ से का कि प्लेटलेट्स इतने कम हो गए या मर सकते हैं। और मीडिया में जो है बहुत ही कोई लफ्ज़ इस्तेमाल करूँ जिनका लिफाफा साफ़ी, उन्होंने क्या किरदार अदा किया, मरने वाले हैं, मर सकते हैं। किस तरह कुछ टीवी चैनल्स ने इसको रिपोर्ट किया कि उसमें हुकूमत भी बुखला गई, कहीं ऐसा ना हो कि मियाँ साहब मर जाएं तो ये हमारे गले पड़ जाएं। उन्होंने कहा जल्दी इनको भेज दें, यहाँ से जाएं, बाहर फैलाई करें। जब बाहर जाए, जैसे ही वो पाकिस्तान की फ़िज़ा से बाहर निकले तो उनका जो है जो असल उसका उनका चेहरा सामने आ गया। फिर आपको पता सामने किस तरह आर्मी को धमकियाँ, अदारों को धमकियाँ, नैब को धमकियाँ। और देखें सिस्टम को यरगमाल किस तरह बनाते हैं, इन्होंने पूरे सिस्टम को कैसे मैनेज किया हुआ है। इनके जो वकला विंग्स बने हैं वो जाके ज़मानतें ले लेते हैं। शहबाज शरीफ साहब जो है उनके जो बेटे हैं घर में बैठे, उनकी ज़मानत हो जाती है। उनकी अभी पेशियों पे जाते ही नहीं है, जब जाते हैं तो एक कार्रवाई होती है, कुछ सवाल कुछ पूछा जाता है, जवाब कुछ देते हैं। अब इनकी भी जब ज़मानत हो जाएगी ये बाहर आ जाएंगे, ये एक नई सियासत शुरू कर देंगे, ये सियासत करेंगे सुलह वाली सियासत
کہ لڑائی کے بغیر والی سیاست اداروں کے ساتھ، جس طرح ہمیشہ سے یہ اداروں کے ساتھ مل کے یہ حکومتیں بناتی آئی ہیں، اور یہ ہمیشہ شکایت کرتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کی. دیکھیں اسٹیبلشمنٹ کو کون لاتا ہے؟ یہی لوگ لانے والے ہیں. یہی میں جو ہے نوازی صاحب بھی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہی مل کے انہیں حکومتیں بلائیں، اور پھر بعد میں ان کی جب تک تو وہ اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ ہے تو پھر تو سب ٹھیک ہے. جب اسٹیبلشمنٹ ان کو نہیں کچھ تعاون کرے گی، پھر یہ کہیں گے دیکھیں جی اب تو اسٹیبلشمنٹ ٹھیک نہیں ہے تو جمہوریت، پھر ان کو جمہوریت یاد آ جاتی ہے. اور یہ بڑے یہ افسوس والی اور ایک بڑی مزے والی بات ہے، جب تک وہ ان کے ساتھ ہیں پھر سب ٹھیک ہے. جب وہ ان کے ساتھ نہیں ہے پھر کہتے ہیں کہ جی یہ جمہوریت نہیں ہے، یہ سلیکٹڈ ہے. پھر لفظ کہتے ہیں یہ سلیکٹڈ ہے، کبھی یہ اس کا آر او کا الیکشن ہے، کبھی کچھ، پھر الزامات لگاتے ہیں. اور مزے کی بات یہ ہے کہ عدالتوں کو بھی دیکھیں، جب عدالتیں ان کی حق میں فیصلہ کرتی ہیں پھر کہتے ہیں جی صاحب آج جی جو آج انصاف کی فتح ہوگی، ہماری فتح ہوگی، ہماری جیت ہو گئی، دیکھیں ہمارے پاس کچھ نہیں ملا. حالانکہ یہ بیوقوف بناتے ہیں. عدالت میں جاتے ہیں، سوال سے پوچھا جاتا ہے، جواب دیتے ہی نہیں ہیں. ان کے پاس جواب ہوتا ہی نہیں ہے، جواب کہاں سے دیں گے؟ انہوں نے ایک ٹائم پاس کرنا تھا. جو ان کے وکلا جاتے ہیں وہ لمبی لمبی تاریخیں لیتے ہیں، اور نتیجہ یہ نکلتا ہے جب یہ عدالتیں ان کو ریلیف دے دیتی ہیں، پھر یہ باہر آ کے میڈیا کے اوپر وہ کہتے ہیں دیکھیں 2 سال ہو کیس چلتے ہوئے کچھ ملا ہی نہیں، کسی چیز کا جواب دیتے ہی نہیں ہیں. اور جس طرح کہ ہمیشہ ہی ہمارے ایک رواج ہے، بڑا عجیب سا رواج ہے، جو پارٹی جیتتی ہے اور جو وہ اپنی جیت کی خوشی مناتی ہے، جو ہارتی ہے وہ کہتی ہے جی ساری یہ تو بہت بڑی گیم ہو گئی ہمارے ساتھ، یہ دھاندلی ہو گئی. تو یہ پھر یہ سلسلہ ایسا پھر چلتا رہتا ہے. مگر ایسی جو سچویشن میں جو پورے سسٹم کو پچھلے 2.5 سال سے جتنی برے طریقے سے جو ہے مریم نواز صاحبہ نے سیاست کی ہے، وہ اس میں ایسی کوئی جھلک نظر نہیں آئی کہ جو عوام کے لیے کچھ کیا ہو. کوئی چیز عوام کے لیے نہیں کیا، ہر چیز جھوٹ بول کے، میاں صاحب جھوٹ بول کے باہر گئے. اور دیکھیں یہ مریم نواز صاحبہ کس طرح یہ جو ہے جو تقریریں کی، کس طرح وہ تقریروں میں کوئی چیز نظر آ رہی ہے، کس طرح وہ ہمیشہ سسٹم کو یرغمال بنانے کی کوشش کی، سسٹم کو. اور کس طرح دیکھیں کبھی بھی دنیا بھی کسی بھی جو ہے جمہوریت میں ایسا نہیں ہوتا کہ اگر آپ کو عدالت بلائے کہ آپ آئیں تو آپ 2 لاکھ آدمی لے کے جائیں اور لوگوں کو تیار کریں کہ آپ نے میرے ساتھ آنا، اور اس کے اندر گاڑیوں کے اندر پتھر بوریوں میں بھر کے رکھیں اور پتھر ماریں. اور جس طرح پہلے انہوں نے نیب کے اوپر حملہ کیا تھا، اب اس سے بھی یہ منظم ہو کے جا رہی تھی. تو یہ اداروں نے کورونا کی وجہ سے وہ جو چینج کر دیا، تو اب یہ بتا رہے یہ اس قسم کا بیان دینا کہ یہ ادارے اب ڈر گئے ہیں تو یہ ہو گیا. یہ بھی ایک بڑی افسوسناک بات ہے کہ اداروں کے متعلق اس قسم کی باتیں کر رہی ہیں. اداروں کو بھی جو اس طرح چاہیے نہیں کہ اگر تاریخ دی ہے تو اس کا مقابلہ کریں. یہ ریاست کی کمزوری ہے. اگر یہ لوگ اس طرح سسٹم شروع ہو گیا کہ جب ان کو عدالت پوچھے گی تو پھر یہ ایسے ہی کریں گے، 10 لاکھ بندہ لے کے آ جائیں گے تو عدالت کیا کرے گی؟ پھر جو نیب کا ایک ادارہ ہے اس کو تو آرمی کی پروٹیکشن چاہیے، باقاعدہ رینجرز کی پروٹیکشن ہو. اور یہ جو لوگ ساتھ آتے ہیں ان کو یہ جو بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ ہائی کورٹ سے بھی نیب نے ریکویسٹ کی تھی کہ جی یہ جب آتی ہیں اکیلے نہیں آتی ہیں، اپنے ساتھ لوگوں کو لے کے آتی. لاسٹ سے بھی انہوں نے حملہ کیا. ہائی کورٹ جو ہے ان سے میری یہ مودبانہ اپیل ہے کہ اس قسم کے جب کیسز ہوتے ہیں یہ سیاسی لوگوں کو جو ہے روکا جائے کہ جب آپ نے عدالت پہ جانا اکیلے جائیں، اپنے سوالوں کے جواب دیں. جب ان کے پاس سوال کا جواب نہیں ہوتا تو لاکھوں لوگوں کو ساتھ لے کے آ جاتے ہیں، پھر افسران کو دھمکانا شروع کر دیتے ہیں. اس طرح نیب کے جو ڈی جی تھے ان کے اگینسٹ انہوں نے حمزہ شہباز نے ایسے جھوٹا الزام لگا دیا کہ جنہوں نے مجھے کہا تھا اور اس میں تحریک میرے خلاف تحریک نہ پنجاب اسمبلی میں پیش کریں، یہ وہ اس کو بھی بیچارے کو جو ملازمین ہیں نا ڈی جی نیب، یہ ان کی زندگی بڑی سخت ہے، بہت تکلیف سے ان کو گزرنا پڑتا ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ کس طرح جب مریم نواز جیل میں تھی تو انہوں نے ایک اپنی وفادار جو خاتون تھی پولیس تھی، خاتون پولیس والی لڑکی، اس کو کس طرح یہ ان کی اپائنٹمنٹ نیب میں کروائی اور کس طرح وہ چوری چوری ٹیلی فون لے کے جاتی رہی. بہت ساری یہ جیسی لمبی کہانیاں. یہ ہمیشہ مسلم جو ہے لیگ نون یہ ہمیشہ سسٹم کو مینیج کرنے کی آتی ہے، یہ ہمیشہ سسٹم کو مینیج کرتی ہے کسی نہ کسی طریقے سے. ناظرین اب ایک بات تو یہ کلیئر ہے
آئندہ آنے والے وقت میں یہ مسلم لیگ نون جو ہے یہ سسٹم کو یرغمال بنا کے رکھے گی۔ عمران خان صاحب جو ہے ان کی پارٹی میں، عمران خان صاحب کے بعد پارٹی میں کیا ہے آپ کے سامنے، پھر کچھ نہیں ہے، پھر وہ تتر بتر ہوئے نا سسٹم، پھر وہ تحریک انصاف وہ نہیں چلے گی جو عمران خان صاحب بھی چلا رہے ہیں۔ ابھی تحریک انصاف میں بھی آپ کو پتا کئی گروپس ہیں، وہ سسٹم، یہ سسٹم کو یہ چلنے نہیں دیتے، یہ کوئی بھی نہیں چاہتا۔ ابھی دیکھیں انہوں نے کہا یہ آپ الیکشن کے وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ الیکشن کے اوپر ایک الیکٹرانک الیکشن مشینیں رہیں گی اس کے اوپر کام کریں، یہ ان کو پسند نہیں ہے، چونکہ انہوں نے دھاندلی کرنی ہے، دھاندلی کرنی ہے۔ اور بڑے افسوس کے ساتھ مجھے کہنا پڑتا ہے کہ مسلم نواز کے ایک میڈیا گروپ جس نے عطا عمر بندیال صاحب جو جج ہیں سپریم کورٹ کے، ان کے اگینسٹ انہوں نے بہت ساری جو ہے بیڈ قسم کے کمنٹ کیے۔ آنریبل کورٹس ہیں، ان کی ایک اپنی رسپیکٹ ہے، وہ سارے جو میڈیا گروپس ہیں ان کو مریم نواز فالو کرتی ہیں، اور بڑا افسوس کہ یہ اداروں کو کس طرح ٹارگٹ کرتے ہیں، خود نہیں ٹارگٹ کرتے، نہیں کرواتے ہیں، اور اگر ان کی حق میں فیصلہ آ جائے پھر ٹھیک ہے۔ اور دیکھیے جسٹس قاضی فائز صاحب کو کس طرح سپورٹ کرتے ہیں، ان کے چھوٹے چھوٹے جو ورڈز کہے ہوئے وہ لے کے کس طرح جلسوں میں نام لیا جاتا ہے۔ کیا ان کو اجازت ہے اس قسم کی باتیں کرنے کی؟ آپ جلسوں میں آ کے نام لے رہے ہیں آنریبل جج صاحب کو، ان کا کیس ایک عدالت میں چل رہا ہے، جوڈیشل میٹر ہے، وہ ان کے ساتھ چلنے دیں، آپ ان کو سیاست کے ساتھ نتھی کیوں کر رہے ہیں؟ ٹھیک ہے، اب جو ان کے اوپر الزام آتے ہیں، جس انہوں نے آپ کو بہت سارے جو ہے دیویا کیس میں جو ہے فیصلہ آپ کے حق میں دے دیا، آپ کو کہہ دیا کہ اس کے اوپر کوئی بات نہ کرے، اور بھی کس کیسوں میں انہوں نے ریلیف دیا آپ کو، مگر اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سسٹم کورٹ میں چل رہا ہے تو آپ کورٹ میں ان کو تذلیل کریں، باہر میڈیا کے اوپر آپ آ کر آپ بات کریں، اور یہ سسٹم بڑا افسوسناک ہے۔ ناظرین، میں یہی چاہوں گا کہ جو میرے جو ہے پاکستانی بھائی، جو نیو جنریشن ہے، ینگ لوگ اس میں آئیں فیلڈ میں، وہ آ کے الیکشن لڑیں۔ اور یہ جو حالات جا رہے ہیں، مسلم نواز نے جس طرح اپنے آپ کی گرفت کر لی ہے، 3,000 جو ہے کنال سے زیادہ جگہ جو انہوں نے وہاں پر رائیونٹ کے محل ایک ریاست کے اندر ریاست بنا چکے ہیں، اور اتنی گرفت کر چکے ہیں کہ پولیس افسران بھی ان کے اوپر ان کو ہاتھ نہیں ڈالتے، اور زیادہ پولیس افسران وہی ہیں جو ان کے ادوار میں لگیں۔ انہوں نے اصل میں کرپشن کا نظام متعارف اس قسم کا کرا دیا کہ ان لوگوں کو بھرتیاں کر دی جو اپنے بندے تھے، جو سپاہی بھرتی ہوئے تھے آج وہ ڈی ایس پی بن چکے ہیں۔ اس طرح بہت ساری بھرتیاں انہوں نے کی، اب بیوروکریسی بھی ان کے ہاتھ میں ہے۔ کیوں عمران خان صاحب اب تک کامیاب نہیں ہو رہے، بہت کوشش کے باوجود ناکامی، کیونکہ بیوروکریسی تعامل نہیں کر رہی ان کے ساتھ، اور نہ بیوروکریسی وہ پولیس جو ہے نا وہ تعاون کر رہی ہے، وہ مختلف کبھی وہ چینجنگ بار بار ان کو چینجنگ کرنی پڑتی ہے۔ دوسرا انہوں نے یہ غلطی عمران خان صاحب نے کر لی کہ جو ہے عثمان بزدار کو لگا دیا، وہ جس کے اوپر وہ کہتے ہیں کہ اگر میں اس کو چینج کروں گا تو شاید سمجھیں گے کہ میری حکمت عملی فیل ہے ہوئی۔ وہ میرے خیال میں اس جگہ پر فواد جو ہے ایڈوکیٹ، اس کو ہونا چاہیے تھا۔ فواد کے اندر یہ قابلیت ہے اس قسم کی ایڈمنسٹریشن چلانے کے لیے، وہ واز دا بیٹر پرسن فار اس کے لیے۔ باقی شاہد کراچی بھی اس دور میں شامل تھے۔ میرے خیال میں سب سے زیادہ جو بہترین کام کرنے والا بندہ یا فواد تھا یا اس کو لگا دیتے وزیر اعلیٰ کے لیے، جو میرے خیال میں جو چوہان جو وزیر داخلہ ہے، وہ چوہان صاحب بھی ذرا اچھا مینی کر لیتے ہیں، اور فواد صاحب تو بہت ہی اچھا مینی کرتے ہیں، اگر ان کو ملا دیتے تو میرے خیال بہت بہتر تھا۔ ناظرین، یہ سلسلہ ایسے چلتا رہے گا۔ میں پروگرام ختم کرنے سے پہلے دوستوں سے کہوں گا کہ ابھی کرونا وائرس کی جو لہر آ چکی ہے، میں پھر اپیل کرتا ہوں کہ پلیز آپ اپنا خیال رکھیں، ماسک کے بغیر باہر نہ نکلیں، جو حکومت نے جو پالیسیاں بنائی ہیں اس کے اوپر عمل کریں۔ یہ ساری پالیسیاں آپ کی جان کی حفاظت کے لیے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ میں دوستوں سے ریکویسٹ یہ بھی کروں گا کہ آپ اپنے ارد گرد اور گلی محلے میں خیال رکھیں، جو غریب لوگ ہیں، جن کا روزگار نہیں ہے یا فائنینشلی پریشان، آپ ان کی مدد بھی کریں۔ یہ ایک صدقہ جاریہ ہے، یہ ایک مشکل وقت ہے، تو پاکستانی قوم جو ہے، میں سمجھتا ہوں کہ جو تکلیف میں ایک دوسرے کے لیے جو ہے کھلا دل کر کے ہیلپ کرتی ہے، شاید اس کی مثال کہیں نہیں ملتی۔ اس حوالے سے میں کہوں گا کہ اپنے ارد گرد کا خیال رکھیں، اپنی گلی محلے میں دیکھیں، آپ کے گاؤں میں دیکھیں، آپ کے شہر میں دیکھیں جہاں جہاں پریشان لوگ ہیں، جن کے پاس جابز نہیں ہے، گھر میں بیٹھے ہیں کرونا وائرس کی وجہ سے پریشان، ضرور ان کی ہیلپ کریں۔ اور آخر پہ میں کہوں گا کہ پلیز یہ جو میرا چینل ہے اس کو سبسکرائب بھی کریں اور اس کو شیئر بھی کریں۔ انشاءاللہ جو ہے اگلے اتوار کو میں پھر ایک ویلاگ کروں گا، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔